نیو یارک سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر اسرائیلی وزیر اعظم کے اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی میں خطاب پر پاکستانی وفد نے احتجاج ریکارڈ کرتے ہوئے واک آؤٹ کر دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے خطاب کے بعد جیسے ہی اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو اپنے خطاب کے لیے پہنچے، پاکستانی وفد نے اپنا احتجاج عالمی فورم پر ریکارڈ کروا دیا۔ اس سے قبل اقوام متحدہ جنرل اسمبلی سے خطاب میں وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ فلسطینیوں کے گھر ملبے کے ڈھیر بن گئے، دنیا آنکھیں کیسے بند رکھ سکتی ہے، ہمیں یاد رکھنا ہوگا کہ غزہ کے لوگوں کا خون رائیگاں نہیں جائے گا، فلسطین کو فوری طور پر اقوام متحدہ کا مستقبل رکن تسلیم کرنا ہوگا، صرف مذمت کرنا کافی نہیں، ہمیں اس خون ریزی کو فوری روکنا ہوگا۔ غزہ کے عالمناک سانحہ نے انسانیت کو ہلا کر رکھ دیا ہے، معصوم بچوں، عورتوں اور نہتے شہریوں کے قتل پر خاموش نہیں رہا جا سکتا، اسرائیلی جارحیت کو طوالت دینے والوں کے ہاتھ بھی غزہ کے بچوں کے خون سے رنگے ہوئے ہیں، نہتے فلسطینیوں کا خون رائیگاں نہیں جائے گا، عالمی برادری کو پائیدار امن اور دو ریاستی حل کے لیے کردار ادا کرنا ہوگا۔